दोस्तों, क्या आप यकीन करेंगे कि दुनिया में एक ऐसा दारुल हुकूमत भी मौजूद है जिसने एक ही सदी में बादशाहतें भी देखी हैं, जंगें भी, गैर मुल्की अफवाज भी, दहशतगर्द हमले भी, और फिर एक ऐसा दौर भी जब पूरा निज़ाम मुकम्मल तौर पर तब्दील हो गया। एक ऐसा शहर जिसके बारे में दुनिया भर में मुख्तलिफ राय पाई जाती है, लेकिन हकीकत में वहाँ की रोज़मर्रा ज़िंदगी कैसी है, वहाँ के लोग कैसे रहते हैं, वहाँ के बाजार कैसे हैं, और आखिर क्यों काबुल को आज भी अफगानिस्तान का दिल कहा जाता है। आज की वीडियो में हम आपको काबुल की ऐसी सैर कराएंगे जो शायद आपने पहले कभी ना देखी हो। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि हर आने वाला मिनट आपको एक नई और हैरानकुन हकीकत से रोशनास कराएगा। काबुल अफगानिस्तान का सबसे बड़ा शहर और दारुल हुकूमत है। ये शहर सतह समंदर से तकरीबन 6000 फीट की बुलंदी पर वाक़े हैं और बुलंदोबाला पहाड़ों के दरमियान आबाद हैं। जब कोई शख्स पहली बार काबुल पहुंचता है तो सबसे पहले उसकी नज़र चारों तरफ फैले हुए पहाड़ों पर पड़ती है। ये पहाड़ न सिर्फ शहर की खूबसूरती में इजाफा करते हैं, बल्कि काबुल की शनाख्त भी समझे जाते हैं। काबुल की आबादी तकरीबन 50 लाख के करीब समझी जाती है, जिसकी वजह से ये अफगानिस्तान का सबसे ज़्यादा आबादी वाला शहर है। यहाँ मर्द, ख़वातीन और बच्चे बड़ी तादाद में आबाद हैं। दिलचस्प बात यह है कि अफगानिस्तान की मजमूई आबादी का बड़ा हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है। इसीलिए काबुल की गलियों, बाजारों और सड़कों पर हर तरफ नौजवान नस्ल नजर आती है। लेकिन काबुल सिर्फ एक जदीद शहर नहीं, बल्कि हज़ारों साल पुरानी तारीख का अमीन भी है। माहिरीन तारीख के मुताबिक ये शहर कदीम शाहराह रेशम के अहम मराकज़ में शुमार होता था। माजी में हिंदुस्तान, ईरान, वस्ता एशिया और चीन के दरमियान सफ़र करने वाले ताजिर अक्सर काबुल में क़याम करते थे। इसी वजह से ये शहर तिजारत, सकाफ़त और तहज़ीब का अहम मरकज़ बन गया। सदियों पहले जब जदीद सड़कें और हवाई जहाज़ मौजूद नहीं थे, तो काफ़िले महीनों का सफ़र तय करके काबुल पहुँचते थे। यहाँ मुख्तलिफ ममालिक के ताजिरों का इज्तिमा होता, ख़रीद व फ़रोख्त होती और फिर वो आगे अपने सफ़र पर रवाना होते। यही वजह है कि काबुल की सकाफ़त में मुख्तलिफ तहज़ीबों के असरात आज भी महसूस किए जा सकते हैं। अगर आप काबुल की सड़कों पर चलें तो आपको एक अजीब इम्तिज़ाज नज़र आएगा। एक तरफ जदीद इमारतें, शॉपिंग सेंटर्स और नई तामीरात मौजूद हैं, जबकि दूसरी तरफ ऐसे इलाके भी हैं जहां सदियों पुराने तर्ज तामीर की झलक देखी जा सकती है। यही चीज़ काबुल को दूसरे शहरों से मुनफरिद बनाती है। काबुल का मौसम भी काफ़ी दिलचस्प है। गर्मियों में यहाँ का दर्जा हरारत निस्बतन मोतदिल रहता है, जबकि सर्दियों में शदीद बर्फबारी होती है। जब बर्फ़ पूरे शहर को अपनी सफ़ेद चादर में ढांप लेती है तो काबुल किसी ख्वाबनाक मंजर से कम नहीं लगता। पहाड़, घर, सड़कें और दरख्त सब बर्फ़ से ढक जाते हैं और पूरा शहर एक नई शक्ल इख्तियार कर लेता है। शहर की एक और ख़ास बात यह है कि यहाँ के बहुत से मकानात पहाड़ों के दामन और ढलवानों पर बने हुए हैं। दूर से देखने पर ऐसा महसूस होता है जैसे पहाड़ों पर सैकड़ों छोटे छोटे घर चमक रहे हों। रात के वक्त जब उन घरों की रोशनियाँ जलती हैं तो मंजर मज़ीद दिलकश हो जाता है। काबुल की अहमियत सिर्फ अफ़गानिस्तान तक महदूद नहीं, ये शहर सियासी, मुआशी और सकाफ़ती लिहाज से पूरे मुल्क का मरकज़ समझा जाता है। अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ सूबों से लोग रोज़गार, तालीम और कारोबार की गर्ज से काबुल का रुख करते हैं। इसी वजह से यहाँ मुख्तलिफ कौमियतों और ज़बानों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आबाद हैं। अगरचे काबुल ने अपनी तारीख़ में बेशुमार मुश्किलात देखी हैं, लेकिन इसके बावजूद ये शहर आज भी ज़िंदा है और तरक्की की कोशिश कर रहा है। यहाँ के लोग मेहनती और मजबूत इरादों के मालिक समझे जाते हैं। यही वजह है कि मुश्किलात के बावजूद शहर की ज़िंदगी रवां दवां रहती है। दोस्तों, यहाँ मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहूँगा। अगर आपको मौका मिले तो क्या आप काबुल की सैर करना पसंद करेंगे? और आप इस वक्त ये वीडियो किस शहर और किस मुल्क से देख रहे हैं? अपनी राय और अपना शहर कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि दुनिया में एक ऐसा शहर भी मौजूद है जहाँ सदियों पुराने बाजार आज भी इसी शान से आबाद हैं, जहाँ खुश्क मीमों की खुशबू दूर दूर तक महसूस होती है, जहाँ देवीकल रोटियाँ लोगों की रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा हैं, और जहाँ एक ऐसा पुलाव बनता है जिसका नाम सुनते ही दुनिया भर के लोगों के मुंह में पानी आ जाता है, तो शायद आप फौरन काबुल का नाम लेंगे। लेकिन हकीकत ये है कि काबुल के बाजार सिर्फ खरीद व फरोख्त की जगह नहीं, बल्कि ये शहर की रूह और उसकी तहजीब का आईना भी है। सुबह के वक्त जब सूरज की पहली किरणें काबुल की पहाड़ियों पर पड़ती हैं तो शहर के बाजार आहिस्ता आहिस्ता जिंदगी से भरना शुरू हो जाते हैं। दुकानदार अपनी दुकानें खोलते हैं, रीढ़ी वाले सामान सजाते हैं और ख़रीदार मुख्तलिफ अशिया की तलाश में बाज़ारों का रुख करते हैं। कुछ ही देर में पूरा माहौल लोगों की आवाज़ों, खरीद व फरोख्त
اور روزمرہ سرگرمیوں سے گونجنے لگتا ہے۔ کابل کے بازاروں کی سب سے بڑی پہچان خشک میوہ جات ہے۔ افغانستان دنیا کے بہترین خشک میوے پیدا کرنے والے ممالک میں شمار ہوتا ہے اور کابل اس تجارت کا مرکزی مقام سمجھا جاتا ہے۔ یہاں آپ کو بادام، پستے، اخروٹ، کشمش، انجیر، خوبانی اور بے شمار اقسام کے خشک میوے بڑی مقدار میں نظر آئیں گے۔ ان میں سے کئی مصنوعات بیرون ملک بھی برآمد کی جاتی ہیں اور دنیا بھر میں پسند کی جاتی ہیں۔ بازاروں میں چلتے ہوئے آپ کو ہر طرف خشک میووں سے بھری بوریاں اور رنگ برنگی دکانیں دکھائی دیں گی۔ بعض دکاندار نسلوں سے یہی کاروبار کر رہے ہیں اور ان کے خاندان کئی دہائیوں سے انہی بازاروں کا حصہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تجارت یہاں صرف روزگار نہیں بلکہ ایک روایت بھی سمجھی جاتی ہے۔ لیکن کابل کے بازار صرف خشک میووں تک محدود نہیں۔ یہاں روایتی افغان قالین بھی بڑی تعداد میں فروخت ہوتے ہیں۔ یہ قالین اپنی نفیس کاریگری، خوبصورت ڈیزائن اور اعلیٰ معیار کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ بعض قالینوں کو تیار کرنے میں کئی ماہ لگ جاتے ہیں، اسی لیے ان کی قیمت بھی کافی زیادہ ہوتی ہے۔ بازاروں میں ہاتھ سے بنے ہوئے فرنیچر، روایتی کپڑے، زیورات، مٹی کے برتن اور مختلف دستکاری کی اشیاء بھی فروخت ہوتی ہیں۔ ہر دکان اپنے اندر ایک الگ دنیا سموئے ہوئے محسوس ہوتی ہے۔ یہی چیز کابل کے بازاروں کو سیاحوں کے لیے بھی دلچسپی کا مرکز بناتی ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں کابل کی ان مشہور روٹیوں کی جنہیں دیکھ کر اکثر لوگ حیران رہ جاتے ہیں۔ یہ روٹیاں عام روٹیوں کے مقابلے میں کافی بڑی ہوتی ہیں اور بعض اوقات ایک ہی روٹی 2 افراد کے لیے کافی ہوتی ہے۔ مقامی لوگ انہیں روزانہ کے کھانوں میں استعمال کرتے ہیں۔ ان کی خاص بات یہ ہے کہ یہ کئی دن تک تازہ رہ سکتی ہیں، اسی لیے سفر کے دوران بھی لوگ انہیں ساتھ لے جانا پسند کرتے ہیں۔ اگر کابل کی خوراک کا ذکر ہو اور کابلی پلاؤ کا نام نہ آئے تو بات مکمل نہیں ہوتی۔ کابلی پلاؤ افغانستان کا سب سے مشہور قومی کھانا سمجھا جاتا ہے۔ یہ خوشبودار چاول، نرم گوشت، کشمش اور گاجر کے امتزاج سے تیار کیا جاتا ہے۔ جب یہ پکوان دسترخوان پر آتا ہے تو اس کی خوشبو ہی بھوک بڑھانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ کابل کے تقریباً ہر علاقے میں آپ کو ایسے ہوٹل اور ریسٹورنٹ مل جائیں گے جہاں کابلی پلاؤ خاص مہارت سے تیار کیا جاتا ہے۔ بہت سے سیاح صرف اس مشہور ڈش کا ذائقہ چکھنے کے لیے بھی کابل کا رخ کرتے ہیں۔ دوستو، جب بھی افغانستان کا نام لیا جاتا ہے تو اکثر لوگوں کے ذہن میں جنگ، پہاڑ اور سیاسی حالات کا تصور آتا ہے۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس سرزمین کی ایک اور پہچان بھی ہے؟ ایک ایسی پہچان جو بندوقوں اور خبروں کی سرخیوں سے کہیں زیادہ پرانی اور طاقتور ہے۔ وہ ہے یہاں کی ثقافت، روایات اور لوگوں کا طرز زندگی۔ کابل کو سمجھنا صرف اس کی عمارتوں یا بازاروں کو دیکھنے سے ممکن نہیں، بلکہ اس کے لوگوں، ان کے رسم و رواج اور روزمرہ زندگی کو جاننا بھی ضروری ہے۔ اور جب آپ اس دنیا میں قدم رکھتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ کابل صرف ایک شہر نہیں بلکہ ایک مکمل تہذیب ہے۔ صبح سویرے کابل کی گلیوں میں زندگی کا آغاز بہت جلد ہو جاتا ہے۔ فجر کی اذان کے ساتھ ہی بہت سے لوگ اپنے دن کا آغاز کرتے ہیں۔ بازار کھلنے لگتے ہیں، دکانیں سجنے لگتی ہیں اور سڑکوں پر لوگوں کی آمد و رفت بڑھنے لگتی ہے۔ یہاں کے لوگ محنت کو عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں اور روزگار کے لیے بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ کابل میں خاندان کو معاشرے کی بنیاد سمجھا جاتا ہے۔ اکثر خاندان ایک دوسرے سے گہرے تعلقات رکھتے ہیں اور خوشی یا غم کے موقع پر ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں۔ بزرگوں کا احترام یہاں کی ثقافت کا اہم حصہ ہے اور نوجوان نسل آج بھی اپنے والدین اور بزرگوں کی رائے کو اہمیت دیتی ہے۔ افغان معاشرے میں مہمان نوازی کی ایک خاص روایت ہے۔ اگر کوئی مہمان گھر آ جائے تو اسے عزت اور محبت سے بٹھایا جاتا ہے۔ چائے، خشک میوے اور مختلف کھانے پیش کرنا عام بات ہے۔ بہت سے افغان خاندان اپنی محدود آمدنی کے باوجود مہمان کی خدمت میں کوئی کمی نہیں چھوڑتے۔ یہی وجہ ہے کہ افغانستان کو مہمان نواز قوموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ کابل کی ثقافت کا ایک اہم حصہ اس کی شادیاں ہیں۔ افغان شادیاں عام طور پر بہت بڑی اور شاندار ہوتی ہیں۔ بعض اوقات سینکڑوں مہمان ان تقریبات میں شریک ہوتے ہیں۔ شادی کے دن خصوصی ہال سجائے جاتے ہیں، روایتی کھانے تیار کیے جاتے ہیں اور خوشی کا ماحول ہر طرف پھیل جاتا ہے۔ خواتین رنگ برنگے روایتی لباس اور خوبصورت زیورات پہنتی ہیں، جبکہ مرد عموماً شلوار قمیض، واسکٹ اور پگڑی یا ٹوپی میں نظر آتے ہیں۔ افغان روایتی لباس نہ صرف خوبصورت ہوتا ہے بلکہ ملک کی ثقافتی شناخت بھی سمجھا جاتا ہے۔ شادیوں میں موسیقی کا بھی خاص کردار ہوتا ہے۔ افغانستان کا سب سے مشہور ساز رباب ہے، جسے افغان ثقافت کی علامت کہا جاتا ہے۔ رباب کی دھن سننے والے کو ایک عجیب سکون محسوس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ دمبورا بھی ایک مشہور روایتی ساز ہے جو خاص طور پر دیہی علاقوں میں مقبول ہے۔
جب یہ ساز بجتے ہیں تو شادیوں اور تقریبات میں مووڈ لوگ خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ موسیقی صدیوں سے افغان ثقافت کا حصہ رہی ہے اور آج بھی بہت سے نوجوان اسے زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کابل کی گلیوں میں کھیل کود کا شوق بھی عام ہے۔ بچے مختلف کھیل کھیلتے ہیں جبکہ نوجوان فٹ بال اور کرکٹ میں خاص دلچسپی رکھتے ہیں۔ گزشتہ چند برسوں میں افغانستان کی کرکٹ ٹیم نے عالمی سطح پر اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا ہے، جس کے بعد کرکٹ کی مقبولیت میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ اگرچہ کابل ایک بڑا شہر ہے، لیکن یہاں کی زندگی میں آج بھی روایتی رنگ نمایاں ہیں۔ بہت سے لوگ جدید ٹیکنالوجی استعمال کرتے ہیں، سوشل میڈیا پر موجود ہیں اور دنیا بھر کی خبروں سے باخبر رہتے ہیں، لیکن ساتھ ہی اپنی روایات تو بھی محفوظ رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوستو، دنیا میں بہت سے شہر ایسے ہیں جو اپنی جدید عمارتوں اور ترقی کی وجہ سے مشہور ہیں، لیکن کچھ شہر ایسے بھی ہوتے ہیں جن کی اصل پہچان ان کی تاریخ ہوتی ہے۔ کابل بھی انہی شہروں میں شامل ہے۔ یہ صرف افغانستان کا دارالحکومت نہیں، بلکہ ایک ایسا شہر ہے جس نے صدیوں کے عروج و زوال، سلطنتوں کی آمد و رفت، جنگوں اور تہذیبوں کے سفر کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ کابل کی ہر گلی، ہر پہاڑی اور ہر تاریخی مقام اپنے اندر ایک الگ داستان چھپائے ہوئے ہیں۔ آج جب آپ اس شہر کو دیکھتے ہیں تو شاید آپ کو صرف ایک جدید دارالحکومت نظر آئے، لیکن حقیقت میں اس کی مٹی کے نیچے ہزاروں سال کی تاریخ دفن ہے۔ کابل کی تاریخ اتنی قدیم ہے کہ اس کا ذکر قدیم تجارتی راستوں اور تاریخی دستاویزات میں بھی ملتا ہے۔ یہ شہر شاہراہ ریشم کے اہم مراکز میں شمار ہوتا تھا، جہاں مشرق اور مغرب کے درمیان سفر کرنے والے قافلے قیام کرتے تھے۔ ہندوستان، ایران، وسطی ایشیا اور دیگر علاقوں کے تاجر یہاں آتے، تجارت کرتے اور اپنے سفر کو آگے بڑھاتے تھے۔ اسی وجہ سے کابل مختلف تہذیبوں اور ثقافتوں کا سنگم بن گیا۔ کابل کے مشہور تاریخی مقامات میں سب سے نمایاں نام باغ بابر کا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں مغل سلطنت کے بانی ظہیر الدین محمد بابر کی آخری آرام گاہ موجود ہے۔ بابر کو کابل سے خاص محبت تھی اور اپنی زندگی کے آخری ایام میں بھی وہ اس شہر کو بے حد پسند کرتا تھا، اسی لیے اس کی خواہش کے مطابق اسے کابل میں دفن کیا گیا۔ باغ بابر آج بھی کابل کے خوبصورت ترین مقامات میں شمار ہوتا ہے۔ سرسبز درخت، خوبصورت باغات، تاریخی طرز تعمیر اور پہاڑوں کا دلکش منظر اس جگہ کو ایک منفرد حیثیت دیتے ہیں۔ ہر سال ہزاروں مقامی اور غیر ملکی سیاح اس مقام کی سیر کے لیے آتے ہیں۔ کابل میں موجود دیگر تاریخی مقامات بھی اپنی الگ اہمیت رکھتے ہیں۔ مختلف ادوار کے حکمرانوں نے یہاں مساجد، باغات، قلعے اور عمارتیں تعمیر کروائیں، جن کے آثار آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ ان عمارتوں کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ کابل صرف ایک سیاسی مرکز نہیں، بلکہ علم، فن اور ثقافت کا بھی گہوارہ رہا ہے۔ اس شہر کی ایک اور اہم پہچان دریائے کابل ہے۔ یہ دریا کابل کے وسط سے گزرتا ہے اور صدیوں سے شہر کی زندگی کا حصہ رہا ہے۔ اگرچہ مختلف ادوار میں اس دریا کی حالت بدلتی رہی، لیکن اس کی اہمیت کبھی کم نہیں ہوئی۔ ماضی میں یہی دریا تجارت، زراعت اور روزمرہ زندگی کے لیے انتہائی اہم سمجھا جاتا تھا۔ دوستو، کابل کی تاریخ، ثقافت، بازاروں اور خوبصورت مقامات کی سیر کے بعد اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اس شہر کے حال اور مستقبل کے بارے میں بات کریں، کیونکہ کسی بھی شہر کی اصل کہانی صرف اس کے ماضی میں نہیں، بلکہ اس بات میں بھی چھپی ہوتی ہے کہ وہ آج کہاں کھڑا ہے اور آنے والے کل کی طرف کس سمت بڑھ رہا ہے۔ کابل بھی ایک ایسا شہر ہے جس نے گزشتہ چند دہائیوں میں اتنے بڑے اتار چڑھاؤ دیکھے ہیں کہ شاید ہی دنیا کے کسی اور دارالحکومت نے اتنے کم وقت میں اتنی تبدیلیاں دیکھی ہوں۔ آج کا کابل ماضی کے کابل سے کافی مختلف ہے۔ کئی برسوں تک جنگ، سیاسی کشمکش اور غیر یقینی صورتحال کا سامنا کرنے کے بعد یہ شہر ایک نئے دور میں داخل ہو چکا ہے۔ سڑکوں پر روزمرہ زندگی جاری ہے، بازار آباد ہیں، لوگ اپنے کاروبار اور روزگار میں مصروف ہیں اور شہر اپنی مخصوص رفتار کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ اگرچہ چیلنجز اب بھی موجود ہیں، لیکن کابل کے لوگ ہمیشہ کی طرح اپنے مستقبل کو بہتر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کابل کی سب سے بڑی طاقت اس کے لوگ ہیں۔ افغان عوام اپنی ہمت، صبر اور ثابت قدمی کے لیے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ اس سرزمین نے بے شمار آزمائشیں دیکھی ہیں، لیکن یہاں کے لوگوں نے ہر مشکل کے بعد دوبارہ کھڑے ہو کر اپنی زندگی کو آگے بڑھایا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کابل آج بھی زندہ ہے اور لاکھوں لوگوں کے خوابوں کا مرکز بنا ہوا ہے۔ شہر میں ٹرانسپورٹ کا نظام روزانہ لاکھوں لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچاتا ہے۔ ٹیکسیاں، بسیں اور نجی گاڑیاں سڑکوں پر عام نظر آتی ہیں۔ صبح کے اوقات میں دفاتر، دکانوں اور کاروباری مراکز کی طرف جانے والوں کا رش ہوتا ہے، جبکہ شام کے وقت لوگ اپنے گھروں کو واپس لوٹتے ہیں۔
ये तमाम मनाजिर इस बात का सबूत हैं कि काबुल की ज़िंदगी मुसलसल हरकत में है। काबुल की मईशत का बड़ा हिस्सा तिजारत, छोटे कारोबारों और खिदमात के शोबे पर मुश्तमिल है। बाज़ारों में हज़ारों लोग रोज़गार हासिल करते हैं, जबकि मुख्तलिफ शोबों से वाबस्ता अफराद अपनी खिदमात अंजाम देते हैं। अफ़गानिस्तान के दीगर सूबों से भी लोग रोज़गार की तलाश में काबुल आते हैं, क्योंकि दारुल हुकूमत होने की वजह से यहाँ मौक़े निस्बतन ज़्यादा मौजूद होते हैं। तालीम और नौजवान नस्ल भी काबुल के मुस्तक़बिल में अहम किरदार अदा कर रही है। अगरचे मुल्क को मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना है, लेकिन नौजवान नस्ल अपने मुस्तक़बिल को बेहतर बनाने के लिए कोशिश कर रही है। बहुत से नौजवान टेक्नोलॉजी, कारोबार और मुख्तलिफ पेशों में दिलचस्पी ले रहे हैं और चाहते हैं कि अफ़गानिस्तान दुनिया के दीगर ममालिक के साथ तरक्की के सफ़र में शामिल हो। काबुल की एक और ख़ास बात इसकी कुदरती खूबसूरती है। सर्दियों में जब बर्फ़ पूरे शहर को अपनी लपेट में ले लेती है तो मंजर नाकाबिल यकीन हद तक दिलकश हो जाता है। सफ़ेद पहाड़, ठंडी हवाएं और रोशनियों से जगमगाता शहर एक ऐसा मंजर पेश करता है जो देखने वालों के जहन में हमेशा के लिए नक्श हो जाता है। यही वजह है कि बहुत से लोग काबुल को सर्दियों में देखने का मशवरा देते हैं। रात के वक्त जब शहर की रोशनियां जलती हैं और पहाड़ों पर बने घरों से रोशनी चमकती है तो काबुल एक मुख्तलिफ रूप इख्तियार कर लेता है। दूर से देखने पर ऐसा महसूस होता है जैसे सितारे ज़मीन पर उतर आए हों। यही मनाजिर इस शहर को एक मुनफरिद हुस्न अता करते हैं। अगरचे काबुल को अब भी कई माशी और समाजी चैलेंजेस दरपेश हैं, लेकिन उम्मीद की किरण मौजूद है। मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों, कारोबारी सरगर्मियों और बुनियादी ढांचे की बेहतरी के ज़रिए मुस्तक़बिल में मज़ीद तरक्की की तवक्को की जा रही है। अफ़गान अवाम भी यही उम्मीद रखते हैं कि आने वाले साल इनके लिए ज़्यादा इस्तेहकाम और खुशहाली लेकर आएंगे। और दोस्तों, इस पूरी वीडियो में हमने काबुल के बाज़ारों, सकाफ़त, खानों, तारीख़ी मकामात, कुदरती हुस्न और मौजूदा हालात के मुख्तलिफ पहलुओं को जानने की कोशिश की। लेकिन एक बात वाज़ेह है कि काबुल को सिर्फ ख़बरों की सुर्खियों से नहीं समझा जा सकता। इस शहर को समझने के लिए इसके लोगों, इसकी तारीख़, इसकी सकाफ़त और इसके रोज़मर्रा मामूलात को जानना ज़रूरी है। काबुल एक ऐसा शहर है जिसने वक्त के हर इम्तिहान का सामना किया, मुश्किलात बर्दाश्त की और फिर भी अपनी शनाख्त बरकरार रखी। शायद यही वजह है कि आज भी इसे अफ़गानिस्तान का दिल कहा जाता है। दोस्तों, अब आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप ये वीडियो किस मुल्क और किस शहर से देख रहे हैं, और अगर आपको अफ़गानिस्तान की सैर का मौका मिले तो काबुल का कौन सा मकाम सबसे पहले देखना चाहेंगे? बाग़ बाबर, काबुल के बाज़ार, बर्फ़पोश पहाड़ या मशहूर दरियाए काबुल? अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दें, ताकि दुनिया भर के ऐसे ही हैरत अंगेज़ शहरों और ममालिक की दिलचस्प डॉक्यूमेंट्रीज़ आप तक सबसे पहले पहुंचती रहें। अगली वीडियो में एक और हैरानकुन मुल्क और एक नई दिलचस्प कहानी के साथ मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।